نیرست ہے جہاں سے نیچے سرداب مقدس ہے مقام غیبت سے سرکار حجت کافی سیڑھیاں ہیں جو اتر کر نیچے جانا پڑتا ہے وہاں بیسمنٹ میں سرداب میں جہاں پہ مقام غیبت موجود ہے ان شاء اللہ آپ کو دعوت کراتے ہیں یہ مولا امام علی نقی السلام اور امام حسن عسکری علیہ السلام کے اپنے گھر میں ہی نیچے سرداب تھا جہاں پہ یعنی بیسمنٹ تھی جہاں پہ سرکار حجت کو پوشیدہ رکھا گیا لوگوں سے اور یہیں پہ مولا نے غیبت اختیار کی یہ وہ مولا کا مقام غیبت ہے جہاں پہ سرکار حجت نے غیبت اختیار کی اللہم عجل بغلی وتنزل الف من الملائکة يستغفرون لأمواتنا وأموات السائرين والحاضرين بالصلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد من نادى في هذه الجمعة يا حسين کا گھر تھا اور مولا علی نقی امام حسن عسکری اپنے گھر میں ہی تو اسی گھر میں مولا کے جو نیچے بیس میں تھا اسی بیس میں سردار میں مقام غیبت ہے جہاں امام حسن عسکری علیہ السلام نے اپنی ظہری حیات میں بھی امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کو اسی مقام پہ پوشیدہ رکھا اور بعد الشہادت ہے بعد الشہادت امام حسن عسکری کی سرکار قائم جو ہے یہیں پہ غیبت اختیار کی اپنی طرف سے تمام مومنین کی طرف سے یہاں دعا گو ہیں پروردگار سرکار قائم کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے اللہم عجل بغلی دیکھیں کیسے تڑپ تڑپ کے مومنین جو ہے عزادار مولا کو پکارتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد مولا کا ظہور ہو اور ہم دشمنان علی محمد کا انجام دیکھیں اور مومنین کے قلوب کو تسکین پہنچے انشاءاللہ وہ وقت یقین آئے گا جب حجت اور اتحاد کو غازی کا علم لہرائے گا السلام على الجسد السليم السلام على الرأس القطيب السلام على الشفاء الدابلات اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجه السلام عليكم أيها الإمامين الأصليين المرمل بالدماء السلام على المرمل بالدماء السلام على المهكوك القطاع السلام على غريب الغرباء السلام على دیکھیں جب داعش کے ملائین نے حملہ کیا تھا
تو ابھی یہ وہ حصہ ہے جو انہوں نے اثر نو تعمیر نہیں کیا, تو دیکھو کیا حال کیا تھا انہوں نے حرم امام عسکریہ کا. خدا ان ملعونوں کو تباہ و برباد فرمائے. میں دعا گو ہوں پروردگار عالم بحق کے امامین عسکریین, آپ تمام مومنین کو بھی, امام زمانہ کے اوشاق کو, امامین عسکریین کے چاہنے والوں کو مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے. یہ گنبد مطہر ہے امامین عسکریان کے مرکب پہ, اسی گنبد کے نیچے جو دری ہے اس میں چار قبور ہیں, جناب امام دین اخیر اسلام, امام حسن عسکری, والد سرکار حجت جناب سید نرجس خاتون اور سیدہ حکیمہ خاتون کی, چاروں قبور ایک ہی ذریعے میں موجود ہیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى جل فرجه. السلام علیکم ایها الامامین العسکریین. سرکار امام علی نقیر اسلام اور امام حسین صدیق اسلام کی بارگاہ میں آج تمام مومنین کی طرف سے نائب زیارت ہوں. بالخصوص ان مومنین نے دعا کے لیے حکم کیا, ان تمام مومنین کے لیے مولا کی بارگاہ میں دعا گو بھی ہوں, اور سرکار امام علی نقی علیہ السلام اور امام حسن عسکری اسلام کی بارگاہ میں آپ سب کی طرف سے نائب زیارت بھی ہوں. مولا آپ سب کو جلد اپنے دربار میں حاضری کے سعادت نصیب فرمائے, مولا بہت جلد آپ سب کو اپنی زیارت نصیب فرمائے, اور میں اپنی طرف سے آپ تمام مومنین کی طرف سے زیر قبہ امامین عسکریین سرکار حجت کے ظہور کی دعا کرتا ہوں, کیونکہ یہ وہی گھر ہے اصل میں امام حسن عسکری السلام کا اور امام علی نقی السلام کا, جہاں پہ مقام غیبت موجود ہے. سرکار حجت نے غیبت اختیار کی, کیونکہ آپ مومنین جانتے ہیں کہ امام علی نقی علیہ السلام اور امام حسن عسکری السلام کو ان کے اپنے گھر میں ہی دفن کیا گیا, تو مولا کسی گھر میں مقام غیبت میں موجود ہے. یہاں آپ تمام مومنین کی طرف سے اور اپنی طرف سے میں زیر قبہ امامین عسکریین بارگاہ خداوندی میں التجا کرتا ہوں, پروردگار مقدس امامین عسکریین کا واسطہ سرکار کائن کے ظہور میں تعجیل عطا فرما. اللہم آج جل ولیک الفرج. اللہم صل علی محمد وآل محمد وآج جل ولیک الفرج.